पाकिस्तान में तेजी से इल्हाद के बढ़ते हुए रुझान के खौफ से पाकिस्तानी हुकूमत ने मेरा चैनल ब्लॉक कर दिया है, जिसकी वजह से आप मेरी वीडियोस तो देख सकते हैं लेकिन चैनल नहीं। इसको दूर करने के लिए आप YouTube पर अपनी प्रोफाइल पर क्लिक कीजिए और अपनी लोकेशन को पाकिस्तान से बदलकर कोई और मुहज्जब मुल्क जहां आज़ादी सोच पर कोई पाबंदी नहीं उसे चूज कर लें। अगर आप आईफोन यूज करते हैं तो इसी तरह अपनी प्रोफाइल पर टैप करें, फिर सेटिंग्स में जाएं, फिर जनरल और फिर लोकेशन से कोई अच्छा सा मुहज्जब मुल्क चूज कर लें। अगर आप एंड्रॉयड इस्तेमाल करते हैं तो उधर भी लोकेशन चेंज कर सकते हैं। तो मैंने आपकी वीडियो भी देखी है, एक जवाबी वीडियो आई है और अब मैं वो वीडियो चलाऊं। अच्छा, एक ये भी मैं आपको एक बता दूं मुफ्ती साहब, ये मेरा आपसे वादा है सबके सामने कि आप मेरी कोई भी वीडियो का टोटा डालें अपना पॉइंट को समझाने के लिए, ताकि स्ट्रॉ मैनिंग होने का खदशा कम से कम हो। तो आप मेरा कोई भी क्लिप डालें अगर, तो मैं आपको मैं अपनी बात कर रहा हूं, कोई स्ट्राइक भेजने का आपको कोई इस चीज का सोचने का नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। मैं बल्कि ये वादा किसी और से भी कर बैठा था और वो बंदा बाद में बदीद हो गया, तो उसको भी मैंने कभी स्ट्राइक नहीं भेजी, क्योंकि मैं ये कह चुका था कि जिन्होंने हमारी वीडियो यूज करनी है वो कर ले इल्मी रद्द के तौर पे। तो आप मेरी भी ये टोटे लगा के जवाबन कर सकते हैं। मेरा आपको वर्ड है कि कोई आपको मेरी तरफ से कोई स्ट्राइक या कोई इस तरह की चीज नहीं आएगी। कोई बहानेबाजी नहीं मैं बनाऊंगा कि देखो इन्होंने स्ट्रॉ मैन किया इसलिए स्ट्राइक भेज रहा हूं ना, यूज कीजिए आप। तो लेकिन आपकी तरफ से भी जब ये इजाजत, हमें एक्सप्लिसिटली इजाजत मिल जाएगी, तो मैं आपकी वीडियो भी चला दूंगा ताकि स्ट्रॉ मैनिंग का चांस कम हो। आपने अभी एक ट्वीट किया जिसमें आपने ये कहा है कि जो सबसे बड़ा प्लेयर, अच्छा ये आपने ना, अनफॉर्चुनेटली योर बेस्ट प्लेयर था गालिब कुमार। ये ज़्यादती कर दिया आप। चले मैं ऑलराउंडर हूँ शायद। वो स्पेशलिस्ट बैट्समैन है। ठीक है, ही इज अ लायर। ये आपने सख्त जुमला इस्तेमाल करते हो। मैं भी आपको बताता हूँ कि कैसे आपने ये सख्त जुमला इस्तेमाल किया। He deliberately changes the translation of Arabic text to suit his agenda. Here's the trailer of detailed refutation. अच्छा, रेफ्यूटेशन का मतलब पहली बात ये है कि आपने एक चीज को रद्द किया है, इसका मतलब उस रद्द का रद्द भी हो सकता है, रेफ्यूटेशन की रेफ्यूटेशन भी हो सकती है। एंड रेफ्यूटेशन बाय इटसेल्फ इज नॉट नेसेसरीली एक्सेप्टेबल टू एवरीवन। फॉर एग्जाम्पल, आप रिफ्यूट करते हैं हमारे एक बयान को कि हजरत मोहम्मद ने हजरत जैनब से इसलिए शादी की क्योंकि ये एथियस्ट इस बात को कहते हैं, तो इस वजह से हमने ये किया। तो और आपके और हाँ, एक मैं आपको छोटी सी वैसी दूसरी बातें भी बता दूं। आपने आपने उसको कहा कि इस्तबरा, कि इसको स्पेलिंग नहीं आते सही, क्योंकि उसको ना उर्दू आती है ना अंग्रेजी आती है, या नहीं उर्दू आती है ना अरबी आती है। आपने गालिब के ऊपर ये बात की। ये वो बात है, मेरा एक दोस्त था ऑस्ट्रेलिया में, टर्किश था, तो उसने ऑडी गाड़ी ली, ऑडी ऑडी जिसे कहते हैं। तो वो बेचारे का एक्सेंट ऐसे था, उसने मुझे आके बड़े शौक से बताया, उसने कहा मैंने गाड़ी ली ओडी। ओडी कह रहा था वो, ओडी। मैं आपकी वाली लॉजिक अपनाता, मैं आपको कहता हूं तेनू ते गड्डी दा नाम नहीं लेना आंदा, तेरे कोलों कित्थों आ गई गड्डी। तो ये बात गलत है और आपने गालिब को इसके ऊपर जुगत मारी, तो हम भी आपको इस तरह की एक दो बातें मार सकते हैं। अब देखें, आपने लायर के स्पेलिंग देखे क्या लिखे। लायर LIAR होता है। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਇਰ ਦੀ ਸਪੈਲਿੰਗ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ मुकाबला करोगे, जस्ट सेइंग, ऐसे ही कह रहा हूं। या आप बोलते हैं तिबरानी, तिबरी, तिबरी आप बोलते हैं। ओ भाई, तिबरी नहीं होता, तबरी होता है, तबरी जबर है उसके पीछे। ये बल्कि इंजीनियर मिर्जा साहब ने भी जुगत मारी हुई है, और तबरी नहीं होता, तिबरी तबरी होता है। तो ये भी आप ना, ये वाले आपके मनसब को ये चीजें सूट नहीं करती, जो आप इस तरह के स्ट्रॉ मैनिंग और इस तरह के फजूल तरह के आर्गुमेंट पे जाते हैं। यू हैव एड्रेस्ड द आर्गुमेंट्स योरसेल्फ, दैट्स फेयर इनफ। तो उन आर्गुमेंट्स के ऊपर आते हैं। पहला आपने आर्गुमेंट रद्द किया और आपने कहा ये ट्रेलर है। पहला आपने आर्गुमेंट दिया, आपने कहा कि जी 2 बीवियां, आप हमारा मुकदमा नहीं समझे कि, और आपने उसके कुछ हवाले दिए। ठीक है, और ये मेरा मॉडस ऑपरेंडी है कि मैं सिर्फ उन्हीं चीज के ऊपर जाता हूं, इसलिए मैं कुरान और हदीस से आगे नहीं जाता आपकी फिक्र में, क्योंकि मुझे पता है कि, और आपको भी पता है इस बात का, और आप लोगों ने पीएचडियां की ही इसी मामले के ऊपर है, जो झोल है, जो गंद भला लिखा हुआ है, और आपने उनकी आपकी ट्रेनिंग ही उस पर हुई है। हम जिसारत नहीं करेंगे आपसे इस चीज के ऊपर आर्ग्यू करने की।
اور لیکن ہمارے نزدیک ہمارے ورلڈ ویو کے مطابق یہ چیزیں بڑی ٹرشری قسم کی چیزیں ہیں. دے ایکچولی ڈونٹ میٹر. یہ صرف جوابی الزامی پھکی کے طور کے اوپر ان کی ویلیو ہے, ویسے ان کی ویلیو نہیں ہے. فار ایگزامپل ہمارے ورلڈ ویو میں, ہیومنسٹ ورلڈ ویو میں, لونڈی کا ہونا ہی ایک گندا اور گھٹیا عمل ہے جس کا کوئی آرگومنٹ نہیں بنتا. جس کے آپ آرگومنٹ دیتے ہیں اس زمانے میں ایسے ہوتا تھا, وہ کافر بھی کرتے تھے تو ہم نہ کرتے تو پیچھے رہ جاتے تو ہمارے ساتھ ظلم وغیرہ وغیرہ. اگین that is fair enough. وہ آپ کا جواب ریفیوٹیشن آتی ہے and we counter refute it and we don't buy it. تو یہاں تک ہم بات رکھتے ہیں. جو آگے جو بات ہے کہ نہیں لونڈی کے ساتھ چاہے گلابوں کا بستر سجا کے پھر اس کے ساتھ سیکس کریں, اس کی تلقین دی گئی ہے, یا اس کو چپیڑے مار کے اس کے ساتھ سیکس کیا جائے, اس کی تلقین کی گئی ہے. وہ ساری چیزیں جو ہے ہمارے لیے they are beyond the full stop, اور ہم فل سٹاپ لگا چکے ہیں کہ لونڈی کائنات کے بنانے والے نے رحمت للعالمین نے یہ چیزیں اس کو زویب نہیں دیتی. اور ہماری دنیا نے, انسانوں کی دنیا نے, سیکولر ہیومنسٹ لوگوں نے یہ ثابت کر دیا کہ ہم نے اس کو ختم کر دیا. اور آپ کا خدا شراب تو جوا تو ختم کر گیا, سود تو ختم کر گیا, لیکن لونڈی بازی نہیں ختم کر سکا. That's it, that is enough. تو آپ نے مقدمے رکھے کہ ہمارے کچھ ان کے اصول ہیں, وہ ہمیں, تو میرا اصول آپ سمجھ لیں. آپ میرا اصول نہیں سمجھے. جس چیز کو آپ نے کہہ دیا نا, انکار کر دیا کہ میں اس چیز کو نہیں مانتا, ہم وہاں پہ ہی ختم کر دیتے ہوتے ہیں بات. میرے جیسے لوگ, فور ایگزامپل, بہت سارے لوگ ہم کہتے ہیں کہ بھئی نہیں حضرت عائشہ کی عمر 9 سال نہیں تھی. آپ مانتے ہیں, لیکن جو لوگ کہتے ہیں, تو میں اس کو یہ جگت نہیں مارتا, اس کو یہ الزام نہیں دیتا کہ بھائی تم تو, تمہارے اسلام میں تو 9 سال کی, میں اس سے یہ نہیں بحث کرتا ہوں کہ یہ بھی ہے یہ بھی ہے. اگر ایک بندہ کہہ دے کہ میں نہیں مانتا اس بات کو, تو we move beyond that. So your job is to either reject it and say کہ میں اس کو نہیں مانتا, اور آگے چلے جائیں. پھر اس کے لیے, لیکن اس میں ہمیں پتا ہے کہ آپ پھنس جاتے ہیں وہاں پہ. آپ کو پھر, کیونکہ آپ ایک مخصوص مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کو پھر لوگوں کو ٹرکوں کے نیچے پھینکنا پڑے گا, جس میں پھر آپ کی پرابلم ہو جائے گی. میں نے بلکہ چیک لسٹ ہم نے بنانی, ہم سوچ رہے ہیں آپ کی, جن جن کو ریفیوٹ کرتے ہیں نا آپ, جن جن کے کول کو ریفیوٹ کرتے ہیں اور آپ چھپ جاتے ہیں پیچھے, اجماع ہے اس کے پیچھے, آپ وہاں پہ ڈنڈی مار جاتے ہیں. جیسے ہم نے آپ کو بتایا, آپ کے فتویٰ, آپ کے مکتبہ دیوبند سے آپ کو فتوے دکھائے کہ مکروہ ہے ان کے پیچھے. اگر وہ کیا تھا الفاظ, اگر وہ شرک بھی نہیں کرتے, اور آپ کو کوئی اس طرح کے الفاظ تھے, مجھے بھول گئے, تو اس کے باوجود بھی, جو کہ آپ مانتے ہیں کہ وہ کرتے ہیں, اس کے باوجود بھی نماز مکروہ ہے. اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے تو اجماع ہے, سب کے پیچھے اذان نماز پڑھی جا سکتی ہے. آپ کو اس فتوے کو ٹرک کے نیچے پھینکنا پڑے گا. جب آپ یہ کریں گے تو آپ کو اپنے دیوبند علماءوں کو جواب دینا پڑے گا. آپ اشرف علی تھانوی کو ٹرک کے نیچے کبھی پھینکیں گے نہیں, آپ تب وہاں پہ اجماع پہ چلے جاتے ہیں, آپ بات گول مول کر دیتے ہیں. اشرف علی تھانوی کی جو گندی گندی باتیں بہشت زیور میں لکھی ہوئے, مسئلے نمبر 10, مسئلہ نمبر 420, وہ جو مسئلے لکھے ہوئے ہیں ان کو ہم نے شغل جو لگایا ہوا ہے. باقی چیزیں ہمیں کیا اس میں انٹرسٹ پڑے کہ آپ نے ناک میں پانی 3 دفعہ ڈالنا اور اس طرح کرنا, یا خالی بس اسی طرح کر لینا. وی آر ناٹ انٹرسٹڈ ان دیٹ. تو آپ نے, چلے اب آگے چلتے, تو آپ نے فار ایگزامپل جو کچھ کوٹ کی, اور آپ نے یہ جو لائر کا جھوٹ بولا نا, یہ آپ نے غلط کیا. آئی نو غالب کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فار ایگزامپل آپ نے کہا کہ ٹرانسلیشن یہ کہ لونڈیوں کے اوپر کوئی جرم عائد نہیں ہے. یہ بات ٹھیک ہے, آپ کی یہ بات ٹھیک ہے, اور غالب سے یہ ایک مسٹیک ہو گئی انڈرسٹینڈنگ کی, ہم نے اس کو اس میں کریکٹ کر دیا, اور وہ اسی وقت ہی مان گیا, اس نے بحث نہیں کی, which means کہ he misunderstood it, اور اس میں کوئی اس کی غلطی نہیں ہے. بہت سارے لوگ اس آیت کو مس انڈرسٹینڈ کر چکے ہیں, unless کہ they read the تفاسیر. fair enough کہ آپ تفسیر کو پڑھیں اور اس کے اوپر بات کر دیں, تو وہ انہوں نے کر دی, تو وہ اس پہ چل گئے. آپ نے اب آگے کیا کیا, یہاں پہ چلاکی آئی نا, آپ نے آگے سے پھر حوالہ دیا کہ اگر اس کو, اب قرآن میں یہ نہیں لکھا ہوا, قرآن میں لکھا ہوا یہ ویسی حدیث ہے کہ اگر کوئی انسان اپنی لونڈی کے اوپر جھوٹا الزام لگائے تو اللہ اس کو, بدچلنی کا الزام لگائے, جھوٹا بدچلنی کا الزام لگائے, تو اللہ اس کو آخرت والے دن سزا دے گا. اب وہ بیچاری کوڑے کھا رہی ہے, تو کیا وہ کوڑا پکڑ کے روک کے کہہ سکتی ہے کہ نہیں میرے اوپر جھوٹا الزام ہے؟ نہیں, غلاموں کو اجازت نہیں ہے ہاتھ اٹھانے کی اپنے علماؤں کے اوپر. آپ نے ایک حوالہ دیا جو کہ سیکنڈری ہے, اور وہ اجتہاد کے اوپر بیس ہے, اور اس کے اوپر فردر اجتہاد کے اوپر آپ نے فردر استدلال کر دیا. آپ نے یہ کہا کہ بھئی اگر کوئی مالک اپنی کنیز سے پروسٹیٹیوشن کرواتا ہے تو وہ اس کے خلاف احتجاج کرے, زبان سے, ہاتھ سے, اور ہتھیار سے کرے. اب یہ اجتہاد ہے, اور یہ اس پہ آپ نے کہا کہ اگر وہ قتل بھی کر دے, ہتھیار کا مطلب یہ ہے کہ قتل بھی کر دے, اور اگر قتل کر دے
تو उसके ऊपर कोई सजाए मौत नहीं होगी, बिकॉज अल्लाह उसको कह चुका है कि अल्लाह तुम्हें बड़े, अल्लाह ने तुम्हें जो प्रोस्टिट्यूशन का गुनाह है, दिस इज वेरी सिंपल, मैं इज्तिहाद इसका इस तरह कर सकता हूं और आपको समझ आएगी ये बात कि मैं इज्तिहाद इसका इस तरह कर सकता हूं कि भाई नहीं, आप उस पे आपको अल्लाह मियां ने बरीउल ज़मा करार दिया है प्रोस्टिट्यूशन के एक्ट से जो आपको मजबूरन कराया गया। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि अगर इसके बदले में तुम कत्ल कर दोगे अपने मालिक का तो फिर मैंने उस पे किया है, उससे तुम बरीउल ज़मा हो, उसके लिए फिर आपको इससे ये जो आपने हवाला दिया इससे ज्यादा देना पड़ेगा। मैं मान लूंगा आपकी बात, क्योंकि जब आपने एक अपनी तरफ से एक दे दिया, क्योंकि मैं हुस्न ज़न का मुजाहरा इसलिए इतना ज्यादा करता हूं, बिकॉज हुस्न ज़न का मुजाहरा इसलिए करते हैं क्योंकि हमें पता है कि आपके इस्लाम में इतने इतने प्रॉब्लम्स है, इतने प्रॉब्लम्स है कि दिए जाओ उनको डिस्काउंट, दिए जाओ। वो इमरान खान ने श्रीकांत को ना, अब लोगों को बुरी लगेगी, वो पाकिस्तानी टीम उस वक्त बेहतर थी, तो इमरान खान ने श्रीकांत को आउट कर दिया, एलबीडब्ल्यू कर दिया, अंपायर ने आउट दे दिया, तो श्रीकांत ने एहतजाज किया, नहीं नहीं ये क्या। तो इमरान खान को इतना यकीन था कि आपकी टीम इतनी माठी है कि आप चलो आ जाओ, वापस आ जाओ, दूसरी बारी ले लो। उसने दूसरी बारी थी, फिर आउट हो गया, उसको यकीन था कि आप फिर आउट हो जाएंगे। तो आपके इस्लाम में इतनी प्रॉब्लम्स हैं कि आप फिर आउट हो जाएंगे। अच्छा, तीसरा आपने एक मसला रखा कि, और ये मैंने जेन्युइनली सवाल पूछा था, अगर किसी को वीडियो याद हो, मुझे वीडियो का टाइटल नहीं याद, मैंने जेन्युइनली उलमाओं से ये सवाल पूछा था, आप ये उसके जवाब दे सकते थे कि अगर एक लोंडी के 2, 3 या 4 मल्टीपल ओनर्स हैं तो क्या वो सारे उसके साथ सेक्स कर सकते हैं या नहीं कर सकते। गालिब ने एक हवाला दिया उस किताब का, जिसका किताब का नाम मुझे भूल गया, किताबुल उल के किताबुल सॉरी वो नहीं, मुझे अब याद नहीं है, उसमें 2 लाम थे, डबल एल था कुछ ज्यादा ही एल था उसके अंदर तो उसका मतलब आपने बताया, जो ठीक है आप बता रहे हैं, हम आपकी फेस वैल्यू पे ले रहे हैं कि उसका मतलब है कि ये है ही प्रॉब्लमैटिक हदीस कलेक्टेड है, तो ये प्रॉब्लमैटिक है, तो देयरफॉर वी थ्रो इट अंडर द बस, फेयर इनफ। बट आइए फकीम, तो फतवा आलमगीरी में तो इसको सैंक्शन, आपने कहा इजमा है कि अगर मल्टीपल ओनर्स हैं तो वो उसके साथ सेक्स नहीं कर सकते। अच्छा, इजमा है का मतलब है एवरीवन एग्रीज, तो फिर फतवा आलमगीरी में क्या हुआ? फतवा आलमगीरी में तो साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर एक लोंडी के 2 बाप हैं और दोनों दावा करते हैं कि आई एम द डैडी तो फिर तो दोनों, फिर वो कहेगा उसके 2-2 बाप, उसके 2-2 बाप, बल्कि 4 या 5 भी हों तो सारे दावा करें तो उसका नस्ब उन सारों से मिलता है। ये फतवा आलमगीरी क्या किसी यहूदी ने लिखी है या किसी क्रिश्चियन ने लिखी है, किसी हिंदू ने लिखी है? फतवा आलमगीरी एज़ फार एज़ आई नो इट्स उन्होंने फिक़ह हनफी को ही मानते हुए आगे चले हैं। फेयर इनफ, आप कहेंगे नहीं वो इजमा है, उनकी इज्तिहादी गलती है, हमने ट्रक के नीचे फेंक दिया, फेंक दें, वेरी गुड। हम यही चाहते हैं कि आप उनको एक-एक करके ट्रकों के नीचे फेंकते रहें। प्रॉब्लम आपके साथ ये है, आपके कॉन्सेप्ट, मैं गालिब ने अगर कोई उस तरह वो गलत बात कर दी होगा तो मैं ट्रक के नीचे फेंक दूं, यहाँ पे उसने गलत कर दिया गालिब ने, उसकी भी इज्तिहादी गलती थी और वो रॉन्ग है इसमें। हम कह देंगे आप ये लफ्ज इसलिए नहीं इस्तेमाल कर सकते बिकॉज यू हैव ए बैगेज ऑफ अकीदत, रिस्पेक्ट, ऑनर, आप इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर सकते उनके लिए। फॉर एग्जाम्पल अभी, और ये मैं इसका पॉलिटिकल, इसके बड़े दूरअंदाज नतीजे निकलते हैं, और आपको अभी इसका पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंस बताता हूं, जो इतना बड़ा पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंस है व्हिच कैन लीड टू अ मैस ब्लडशेड। कैसे? फॉर एग्जाम्पल आप इसका जवाब ये देंगे कि नहीं भाई ये उनकी फतवा आलमगीरी गलत है, इज्तिहादी गलती है, या आप ये भी कह सकते हैं कि आलमगीर के तसल्लुत में, क्योंकि इब्न बतूता का रेफरेंस उसने दिया वो सही है, इब्न बतूता की बायोग्राफी में लिखा हुआ है कि आती थी बादशाह, आते थे, लौंडियां लाई जाती थी, उनको बांटा जाता था, जैसे आप किसी महफिल में जाए और आपके मुंह में लड्डू डाले जा रहे हैं, वहां पे लड्डू नहीं, वहां पे कनीजें डाली जा रही हैं उनके मुंह में, जाओ जी एंजॉय करो करो। आप कहें हाँ भाई ये तो बादशाह थे, ये तो बुरे लोग थे, ये तो इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, इस्लाम के रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, आप फिर उनको ट्रक के नीचे खुल के फेंक दें। जो इंडिया में जो इतना फटा चल रहा है आलमगीर को लेके और ये बाकी मुगलों को लेके, आप खुल के उनको ट्रक के नीचे फेंक दें कि हाँ भाई तुम, लेकिन इंडियन मुसलमान क्यों उनसे इतनी अकीदत रखते हैं? बादशाहों से क्यों उनसे इतनी अकीदत रखते हैं? आप इतना जो फटा चल रहा है, वो हिंदू कहते हैं कि इन्होंने हमारे मंदिर गिरा के ऊपर आलमगीर ने मस्जिदें खड़ी की, आप उनको ट्रक के नीचे फेंक दें। आप अपने मुसलमानों को कहें कि भाई ये बादशाह थे, इनसे इतनी अकीदत रखने की क्या जरूरत है? हमसे हमारे बाबे नहीं संभाले जा रहे, तुमने बीच में और बाबे ऐड कर दिए लाइक आलमगीर। और पाकिस्तान में मुगलों से कोई इतना इंटरेस्ट नहीं रखा जाता, पाकिस्तान में कोई नहीं ऑफेंड होता है आलमगीर ने ये किया वो किया।
नो, ये आपके इंडिया में है और उसकी वजह से फ्रिक्शन क्रिएट होती है बिटवीन हिंदू एंड मुस्लिम। तो उसमें आप क्या करेंगे? तो आप ये सारी चीजें जो है ना, आप असल में आप लोगों का, और ये आपकी मैं दर्द समझता हूं, हम थारी दर्द समझे है फारूक, आपको दोनों तरफ से आप इसलिए गोल पोस्ट चेंज करते थे। इसमें इजमा है, चाहे आपका अपना बाबा हो, आप उसको ट्रक के नीचे भी नहीं फेंकते, आप कह देते हो गोलमोल बात कर देते हैं। सीधा ट्रक के नीचे फेंकें। चेकलिस्ट हमने बनानी है। अशरफ अली थानवी गलत था, फजूल इसने मसले क्रिएट किए। ओहो, देवबंदियों की ईमेलें आने लग जाएंगी। मकरू है नमाज, ओहो गलत था, ओहो नहीं गलत नहीं था, ओ यार छोड़ो यार। तो ये करें आप मुफ्ती साहब, तो आपको इस चीज का पता। मैं इसलिए इस गंद में मैंने पढ़ना ही नहीं है कि फलानी टर्शरी किताब में ये लिखा है, फलाने इमाम की किताब में, हालांकि मेरा मेरा दिल बड़ा करता है इसमें, ये हमने रखना है फिर भी हवाले, ये हमने हवाले इसलिए रखने हैं क्योंकि इस असल गंद पैदा ही यहां से होता है। वो जो आया था ना लड़का आर्यन, उसने आपसे पूछा था आप क्यों इनको फिको को मानते हैं ये वो, तो आपने कहा कि आपने ओवर सिंप्लीफाई कर दिया। वो तो जी कुरान में भी लोगों के इंटरप्रिटेशन का मसला है, तो हदीस में भी है, तो आप हदीस को, तो वो सिंप्लीफाई करना चाह रहा था। आपने उनके आगे बाबों ने किया, बाबों के आगे बाबों ने किया, उनके बाबों के आगे बाबों ने इज्तिहाद किया, और फिर आपकी तफरकात बन गए। तफरकात की वजह से अब उन जो आलमगीर के जमाने में जो औरतें थीं, उनको आप समझाएंगे जाके कि नहीं नहीं ये गलत थे, ये आलमगीर का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। उनकी जनरेशनें गुजर गई, उनके रेप हुए, महफिलें सजी, उनकी कनीजें हिंदू हिंदू कनीजें ही होंगी और कौन होंगी बेचारी। और फिर आप कहते हैं कि ये लोग उनसे कम से कम अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड ना करें। आई एग्री विद यू कि जो पास्ट में जो हुआ उसका एहतजाज का सोल्यूशन ये नहीं कि आप वो फलानी मस्जिदें गिरा दें। मेरा हाल अभी मैं देख रहा था कि आलमगीर के मकबरे पे उन्होंने पाबंदी लगा दी कि अभी आप नहीं जा सकते क्योंकि सिविल अनरेस्ट का खतरा है। तो ये बात देखें कहां तक जा रही है, बिकॉज, और आप देखें, आप जवाब दे रहे हैं जो इस्लाम के ऊपर बातें हैं, आप पॉलिटिकल अभी भी बात नहीं कर रहे क्योंकि आपको भी डर है आपने इंडिया जाना वापस। हमने हमें उड़ता तीर मैंने पकड़ा हुआ, कभी रॉबर्ट स्पेंसर को मैं शराब का जवाब दे रहा हूँ, कभी आपको जवाब दे रहा हूँ, कभी तुफैल चतुर्वेदी से पंगा लिया हुआ है, नीचे देखें जाके इतनी गालियां खा रहा हूं मैं। फिर मैं आपको दोबारा बता दूं, ये बात इसलिए नहीं कर रहा ताकि आपसे मुझे कोई लड्डू मिले। हाँ, इट विल बी नाइस टू सी कि यू रिकॉग्नाइज दिस, क्योंकि इससे आपकी ऑनेस्टी पता चलेगी और इससे आपको, लेकिन आपको डर है कि वो अगर आपने मेरी इंटेग्रिटी को इंडोर्स कर दिया तो आपको डर है कि फिर आपके जो मुसलमान जिनको आप घेर घार के ला रहे हैं कि यार ये तो ऐसे ही है, ये वो फिर सुनेंगे मुझे, फिर आपको डर लगता है कि यार मजीद लोग, आपने कैसा स्लो मोशन में स्लो म्यूजिक लगा के पीछे कर दिया, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह कलमा पढ़ लिया उसने, किसी एथियस्ट ने, पता नहीं उस एथियस्ट ने हमसे तो आज तक कभी बात नहीं थी की। तो फिर चले हम भी वही वाला फकी वाला जवाब देते हैं, ये कभी एथियस्ट था ही नहीं, जैसे आप लोग कहते हैं ना ये कभी मुसलमान थे ही नहीं। एक्स मुस्लिम हो गए। तो चले कोई बात नहीं, स्टंट थोड़े बहुत चलते हैं। मैं लेटर पढ़ता हूँ, मैं लेटर कभी उसके पीछे स्लो म्यूजिक नहीं लगाया। मैं स्लो फ्रेंच ऑर्केस्ट्रल म्यूजिक लगा दूं ना तो वो उसके ज्यादा बनेंगे। पायरेट्स ऑफ द कैरिबियन के म्यूजिक लगा दे, नहीं लॉर्ड ऑफ द रिंग्स के। एनीवे, तो चले मुफ्ती साहब, आई होप, मैं देखूंगा, मुझे बड़ा इंतजार है उसका, गालिब का भी दूसरी आएगी स्ट्रीम और हम फिर इसको एंजॉय करेंगे। हाँ जी सर, बिल्कुल ठीक, क्या करना चाहेंगे? वो आपने मैंने यासिर वाजदी साहब की वीडियो देखी है और यासिर वाजदी साहब ने एक दो नुक्ते उठाए हैं, मगर वाजदी साहब ने वो एक कहा है कि जी ये हदीस जो है ये गलत हदीस है और ये हदीस जो है ये तो मसले वाली हदीस है। मगर मसला ये है कि उसी प्रेजेंटेशन के अंदर, और आपको पता है कि प्रेजेंटेशनों से काफ़ी डरते हैं ये लोग, उसी प्रेजेंटेशन के अंदर मैंने 10 और ऐसे आइमा के और इनके जो बड़े बड़े जय्यद उलमा हैं उनके मैंने हवाले दिखाए थे, जो कि सब इस बात के ऊपर मुत्तफिक हैं कि एक लौंडी से जब तक वो उसका इस्तबरा नहीं होता उससे पहले भी उसके साथ बस आप पेनिट्रेशन नहीं कर सकते, आप उसके से मजे जैसे मर्जी ले सकते हैं। ठीक है, यस तो यस। ये चीज। और दूसरी बात यह है कि मुफ्ती साहब ये समझते हैं कि जी हमने इतनी बड़ी आपके सामने इतना सारा डाटा रखा तो जी आप एक दो चीज़ों को निटपिक करेंगे और उनको कहेंगे कि जी ये वीक है तो फलां वीक है तो फलां वीक है, तो इससे ओवरऑल नैरेटिव जो है वो डीकंस्ट्रक्ट हो जाएगा। तो वो नहीं होगा, क्योंकि मैंने शुरू में ही एक बात कह दी थी कि जैसे आप तवातर से कुरान को साबित करते हैं वैसे आज तवातर से स्लेवरी को साबित किया गया है। और हम रसूल अल्लाह के वक्त से हदीसों में, सुन्नत रसूल में, सीरत रसूल में, तफसीरों में
قرآن میں سب میں سلیوری جگہ جگہ پاتے ہیں, اور سلیوری کس طرح کی ہے وہ ہمیں سامنے نظر آ رہا ہے. اس کے علاوہ جو دوسری چیز ہے وہ کیا ہے کہ جی پھر تھرو آؤٹ دا ہسٹری, اس پریزنٹیشن میں جو میں نے آپ کو دکھایا, جو میں نے اسٹریم میں دکھایا, وہ یہ دکھایا کہ تھرو آؤٹ دا ہسٹری آپ سلیوری پریکٹس کرتے آئے ہیں, اور آپ کے بادشاہ جو تھے ان کے پاس تو ہزاروں کی تعداد میں, جیسے المتوکل کے پاس 6000 لونیاں تھی ایک وقت میں, اور وہ ان سب سے سیکس کر چکا تھا. تو بھائی اگر 6000 لونیاں اس کے پاس تھی تو اس کا مطلب ہے کہ جو اسلامک سلیوری جس کے بارے میں ہم اعتراض کرتے ہیں وہ بالکل سچ ہے. اور میں آپ لوگوں کو آگے جو ہسٹوریکل کانٹیکسٹ ہے, جو کہ دوسری ہسٹری, انڈیپینڈنٹ ہسٹری سے بھی آپ لوگوں کو یہ نکال کے دکھاؤں گا کہ یہ لونڈیوں کے ساتھ کیا کرتے تھے. وہ تو مانیں گے بھی, ہاں نہیں وہ نہ مانے نا, مگر میں نے آڈینس کو تو بتانا ہے نا. یہ کہتے ہیں کہ جی ہم غلامی نہیں کرتے تھے, ہماری کتابوں میں سب کچھ جھوٹ لکھا ہے. چلیں آپ لوگوں نے جھوٹ لکھا ہے تو دوسروں نے تو جھوٹ نہیں لکھا نا. جن لوگوں کا آپ سے کوئی خاص تعلق ہی نہیں تھا ان پہ آپ نے حملے کیے, جب آپ نے ان کو لونڈی غلام بنایا تو انہوں نے بھی اپنی کتابوں میں لکھا ہے. ٹھیک ہے, ان لوگوں کو اتنا کوئی آپ سے مسئلہ بھی نہیں تھا, وہ آپ کی غلامی میں تھے, اور تب بھی وہ اپنی کتابوں میں آپ اپنی ہسٹری, آپ کی ہسٹری لکھ رہے تھے. وہ بتا رہے تھے کہ آپ جب آتے تھے تو کیسے عورتوں اور بچوں کو غلام بناتے تھے اور مردوں کو قتل کرتے تھے. یہ سب کچھ اس انڈیپینڈنٹ پرسپیکٹو سے بھی بتائیں گے, کیونکہ اور انڈیپینڈنٹ پرسپیکٹو ایسا ہے کہ وہ ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, بہت سے لوگوں کی آپس میں جو ہسٹوریکل جو ہے نا وہ کوئنسائڈ کرتا ہے. مطلب اگر کوئی مصر میں لکھ رہا ہے کہ مسلمان آئے انہوں نے غلامی یوں کی, تو وہ شام میں بھی لکھ رہا ہے. اگر کوئی شام میں لکھ رہا ہے تو وہ عراق میں بھی لکھ رہا ہے. تو یہ سارے کے سارے اس بارے میں لکھ رہے تھے بڑے اچھے طریقے سے, بہت سے لوگوں نے لکھا ہے, اور ہر کوئی یہ باتیں لکھ رہا تھا جن کو واجدی صاحب سمجھتے ہیں کہ ان کو بس برش آف کیا جا سکتا ہے. تو واجدی صاحب کوشش کر سکتے ہیں کہ اس کو برش آف کر لیں, مگر یہ برش آف نہیں ہوگا. اور جتنی چیزیں ہم نے آپ کو دکھا دی ہیں حارث, ابھی اس سے یہ شاید 35% چیزیں ہیں جو میں نے بھی آپ لوگوں کو دکھائی. اس کے علاوہ ابھی بہت ہیں. انہوں کے بہت سے سوالات ہیں جن کے میں سارے کو جواب دوں گا. کبھی یہ کہتے ہیں جی غلامی آہستہ آہستہ ہم نے ختم کی, کبھی یہ کہتے ہیں لونڈی بیوی ہوتی ہے, کبھی یہ اور باتیں اس طرح کی کرتے ہیں. مجھے خوشی اس بات کیا کہ واجدی صاحب بیسیکلی اپنی اس ویڈیو میں ایٹ لیسٹ یہ مان گیا کہ غلامی ریئل تھی. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ اور لونڈیوں کے ساتھ جو, ہاں تو یہی تو ہماری وکٹری ہے نا, کہ اب ایٹ لیسٹ یہ اس کو غلط نہیں سمجھتے. تو بھائی جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کا مورل کمپس تو اتنا ہے کہ وہ اس کو غلط سمجھتے ہیں. تو یہ جو چیز ہے, یہ ہمارا مقصد یہ ہے آپ لوگوں کا یہ دکھا دینا کہ ہاں بھائی آپ مولوی حضرات جو ہیں وہ مانتے ہیں کہ غلامی تھی اور آپ اسے غلط نہیں مانتے. تو اس کا مطلب ہے کہ انسانی بنیادوں کے اوپر آپ نہیں پورے اتر رہے, اور آپ کا مذہب بھی پورا نہیں اتر رہا. آئی ایم سوری ٹو سے. ٹھیک ہے, یہ حقیقت ہے, نہیں اتر رہے آپ پورے. اور یہ والی ایک انہوں نے اٹھایا. پہلی بات اس کے اوپر میرے ذہن میں ایک دو اور پوائنٹ آئے ہیں, یہ میں نے پہلے بھی ہم نے بات کی. انہوں نے ایک تو ابھی خیر انہوں نے کہا کہ ٹریلر ہے, تفصیل سے جواب آئے گا, ول بی انٹرسٹنگ ٹو سی. اور انہوں نے کچھ بیچ میں اسٹرا میننگ کی, جیسے انہوں نے کہا کہ آپ کو اس تبرا کے اسپیلنگ نہیں آتے, تو بھائی آپ بھی تو تبری کہتے ہیں, تبری آپ کو نہیں پتا, تو اس کا مطلب کچھ نہیں ہوتا. بھائی اتنا زیادہ ڈیٹا جب آپ کر رہے ہوتے ہیں اور آپ اس ڈیٹا کو ایک پریزنٹیشن کی فارم میں لا رہے ہوتے ہیں, تو کہیں نہ کہیں ٹائپو ہو جاتی ہے, کچھ ہو جاتا ہے. اس سے کیا فرق پڑتا ہے یار, اس سے کوئی وہ نہیں, وہ ایسے انہوں نے ماری. اور انہوں نے لو ہینگنگ فروٹ کو پکڑا. انہوں نے یہ جب میں نے ابن عمر والی دکھائی, انہوں نے کہا کہ یہ اس کتاب سے ہے جس کے اندر پرابلم ہے, آپ نے جس طرح اس کا جواب دے دیا بھائی آپ کی کتابوں میں اور یہ صرف ایک تو نہیں تھی نا جو میں نے دکھائی ہے, میں نے تو 10 اور دکھائی ہیں. ہاں, اور ان کو اصل میں پرابلم یہ ہے, اور جو کہ آپ نے کہا یہ ہماری جیت ہے, اور ہم تو ویلکم کرتے ہیں اس چیز کو. ہماری جیت یہ ہے کہ یہ ہے کلیش آف آئیڈیاز, ایک ورلڈ ویو ورسز ورلڈ ویو. ایک طرف ورلڈ ویو ہے ماڈرن ورلڈ ویو, آپ کو جہاں پہ دنیا تیزی سے آگے جا رہی ہے, جہاں پہ دنیا ٹرانسیکشولز کے, ہوموسیکشولز کے, جانوروں کے حقوق کے اوپر بات کر رہی ہے. ادھر ہے ہی نہیں اس کا کوئی ذکر, ادھر غلاموں لونڈیاں رکھی جائیں. تو ہم یہ لوگوں کو بتا رہے ہیں, آپ نے تو کہہ دیا نا نہیں یہ شرط ہے, اس شرط میں ٹھیک ہے. ہمارے لیے اسلام میں لونڈی ہے, فل سٹاپ, ختم, مقدمہ ختم ہو گیا. آپ آگے نیچے سب ہیڈنگز دے رہے ہیں, نہیں اگر لونڈی ہے تو اس کی وجہ کیا ہے, تو ایسے ہے تو ویسے ہے, تو اس کے ساتھ کیا سلوک کرنا وغیرہ وغیرہ. وہ نا وہ تب بھی ختم ہو جاتا ہے. امریکہ میں ٹرانس اٹلانٹک, ہاسم بھائی نے پریزنٹیشن دی تھی, امریکہ میں جو ٹرانس اٹلانٹک سلیوری تھی, سارے امریکی گندے تھے. وہ کون سی جینگمن چین میں ایسے بھی لوگ تھے جو اپنے غلاموں سے بڑا اچھا سلوک کرتے تھے. تو کیا اس سے انسٹیٹیوشنلائز سلیوری جو تھی وہ صحیح ہوگی؟
نہیں ہو سکتی صحیح نا, یہی تو بات ہے جو ان کو سمجھ نہیں آتی ہے, ان کو نہیں آتی سمجھ. ایگزیکٹلی. اور یہ سمجھتے نہیں ہے کہ بھائی ایک انسان جب اون کرتا ہے اور اسے وہ کہے کہ ہاں بھائی, میں آپ کو بتاتا ہوں, ایک کرسچن خاتون تھی, وہ کسی کے گھر کام کرتی تھی اسلام آباد میں, ٹھیک ہے, بہت ہی سادہ سی خاتون تھی. تو کیا ہوا, بارش ہوئی نا کہیں, تو تار تھا بجلی کا, کوئی گر گیا صحن میں. تو اس کی جو مالکن تھی, مجھے یاد نہیں ہے, بہت پرانا واقعہ تھا, وہ اس کو کہتی ہے کہ فلاں جگہ سے صحن میں یہ چیز پڑی ہے, وہ اٹھا کے لے آ, ٹھیک ہے. کوئی اس کی چیز بارش میں بھیگ رہی تھی قیمتی نا, اور اس کو یہ پتا بھی تھا کہ کرنٹ ہے نیچے, اس نے اسے بھیج دیا, وہ عورت مر گئی, ٹھیک ہے. یعنی کرسچن عورت جو گھروں میں کام کرتی تھی وہ اس طرح سے مر گئی کہ بجلی کا کرنٹ فرش میں تھا, مالکن کو پتا تھا, اور مالکن نے اسے پھر بھی بھیج دیا اور وہ مر گئی. تو مجھے بتائیں, اگر نوکروں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو غلاموں کے ساتھ کیا ہوتا تھا؟ او یس. ابھی اسٹوئک نے وہی وہ میمونہ کی جو ہے کہ میمونہ نے اپنا غلام سیو کیا, تو رسول اللہ نے آگے سے کہا کہ بہتر تھا کہ تم اپنے انکل کو دے دیتی, مامے کو دے دیتی. تو اسٹوئک نے کوشچن رکھا, مفتی صاحب نے اس کو انڈورس کیا, اس میں سے ایک وہ بیٹھا ہوا تھا, اس نے جواب دیا کہ وہاں پہ وہ بڈھی تھی, اس لیے فتح الباری میں آپ لوگ اس کی وہ نہیں دیکھتے, حدیثوں کی بھی کانٹیکسٹ نہیں دیکھتے. تو وہ فتح باری میں اس نے نکالا, اسی کا ترک کا حوالہ نکالا, اس کے اندر صاف لکھا ہوا, فتح باری نہیں, فتح باری کا ہی یہ کانٹیکسٹ ہے کہ بھائی آپ نے اپنی فیملی کی ویل بینگ پہلے دیکھنی ہے ایز اپوز ٹو دا کانسیپٹ آف مینومیشن. یعنی آزاد کرنا اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے جتنا آپ نے اپنی فیملی کی ویل بینگ دیکھنی ہے کہ اس کے جانور. تو جو آپ نے جو بات کی ہے اٹ میک سینس, یہ کامن سینس کی بات ہے. ڈرامے کرتے ہیں کہ جی وہ خود کھاؤ جو پہناؤ اور کھلاؤ اور وہی کرو, ڈرامے بازیاں. یہ تو اوور آئیڈیلزم ہے نا, اوور آئیڈیلزم ہے. جیسے کمیونزم یہ فرض کر لیتا ہارس کہ ہر بندہ بڑی آنیسٹلی سب کچھ کرے گا, اور جی جو جمعدار اور ڈاکٹر سب برابر ہیں. نہیں, جو بینکس میں بیٹھے ہوں گے وہ اپنی جاب وداؤٹ اینی کرپشن کریں گے, پولیس والے وداؤٹ اینی کرپشن کریں گے, ڈاکٹر وداؤٹ اینی کرپشن کریں گے, سب. یعنی ایک بات ہے نا کہ آپ ہیومن گڈنس کے اوپر اتنا اعتبار نہیں کر سکتے وداؤٹ لاز, جب تک آپ نو نہیں نہ بتائیں گے. جیسے اب یہ کہتے ہیں, اب انہوں نے وہ دوسرا بھی اعتراض اٹھایا کہ جی آپ نے یہ کہا ہے, حالانکہ آپ کی اور میری بات بھی اس میں ہوئی تھی, اور میں نے جب یہ بات کی تھی تب بھی میں نے کلیئر کیا تھا کہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ لونڈی کے بارے میں ہے, ٹھیک ہے, مگر ہم نے جو مین پوائنٹ بنایا ہے وہ یہ ہے کہ بھائی اللہ نے ادھر جو لونڈیوں سے پروسٹیٹیوشن کراتا ہے اس کی سزا کیوں نہیں بتائی. ہمارا اعتراض یہ نہیں ہے کہ لونڈی کو بخش دے گا یا نہیں بخش دے گا, ہم کان دوسری طرف سے بھی پکڑتے ہیں, وہ یہ ہے کہ اللہ نے لونڈی سے پروسٹیٹیوشن کرانے کی سزا کیوں نہیں بتائی. اور آج واجدی صاحب نے بیسیکلی اپنی اس ویڈیو میں یہ مان لیا ہے کہ اگر کوئی لونڈی سے پروسٹیٹیوشن کراتا ہے تو اس کے لیے لیجسلیشن ملک کا قانون کرے گا, یعنی اللہ اور رسول نے نہیں کی. اللہ رسول کے وقت پہ اگر کوئی یہ کام کراتا تو رسول نے کسی کو سزا نہیں دی ہے تو بتا دیں ہمیں, ٹھیک ہے. اور اگر رسول نے کوئی اس کے اوپر حد بھی ٹھہرائی ہے کہ بھائی اگر کسی نے اپنی لونڈی سے پروسٹیٹیوشن کرائی تو اس کو پھانسی دو, اسے سنسار کرو, فلاں کرو, ڈھمکاں کرو. اور ہمیں یہ بھی پتا ہے, میں نے اچھے طریقے سے کل یہ بھی بتایا تھا کہ کوئی بھی بندہ اپنی لونڈی کو سیکس کرنے کے لیے بھی تحفہ کسی کو دے سکتا ہے کہ تم اس سے سیکس کرو, لونڈی کو بھیج سکتا ہے کہ جا کے سیکس کرو اس کے ساتھ. تو بھائی یہ پروسٹیٹیوشن ہی ہے, اور کیا ہے. اب آپ اس کو پروسٹیٹیوشن نہ کہیں, آپ اسے کہیں تحفہ کہہ دیں, یہ برائب میں دی جا سکتی ہے اس طرح کی سروس, ٹھیک ہے. تو میں نے کل بتایا بھی تھا کہ ملک ریاض کسی کے پاس بھیج دیتا ہے یہاں علی کو, تو لوگ کہتے ہیں ہاں جی بڑا گندا کام ہے, تو اگر کوئی صحابی کسی کو عورت کو کسی کے پاس بھیج دے تو وہ اچھا ہو جاتا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ واقعہ ہو رہا تھا تو اس لیے آیت آئی, یہ صحابی یہ کام کر رہے تھے, ادروائز اس آیت کی کوئی ضرورت نہیں تھی. وہ سڑک پہ کوئی بیٹھ کے ٹوائلٹ کر رہا ہوتا تو آیت آ جانی تھی کہ اے ایمان والو, لوگوں کے راہگاری میں ٹوائلٹ نہ جایا کرو. وی نو دیٹ یہ موڈس آپرانڈی, یہ میتھڈولوجی ہے اللہ میاں کی, کتنی بھونڈی میتھڈولوجی ہے. کوئی بندہ یہ کام گندا کام کرے گا تو پھر رسول اللہ کے, کیونکہ رسول اللہ کتنا پریمپٹ کر سکتے, نہیں کر سکتے. تو انہوں نے ایکسٹراپولیٹ کیا, انہوں نے ایک حوالہ دیا بیچ میں کہ اگر تم سے کوئی پروسٹیٹیوشن کروائے تو اس کو زبان سے روکو, ہاتھ سے روکو اور ہتھیار سے روکو. یہ ایکسٹراپولیشن انہوں نے اپنی طرف سے کر دی ہے. اب اس کو ہم کیوں نہ کہہ دیں, ہم جس طرح یہ ضعیف ٹھہرا دیتے ہیں ان کمنٹریز کو, ہم اس کو کیوں نہ بتائیں, کوئی واقعہ بتائیں,
کوئی دکھائیں کہ کیا رسول اللہ نے یہ بات کہی ہے؟ کسی نے نہیں کی. تو یہ انہوں نے لو ہینگنگ فروٹس کے اوپر حملے کیے انہوں نے, اور مگر میں ان پہ ایک بات کہہ دوں, انہوں نے ایک آج کے مطلب کچھ تھوڑے پرانے مولوی جن کے لیے انہوں نے رحمت اللہ علیہ کا لفظ یوز کیا, ان کی اتھارٹی پہ اس بات کا جواب دیا, اور وہ اتھارٹی کیا تھی کہ انہوں نے کہا ایسے بندے پہ اللہ کی لعنت فلانڈم کہاں, اور ملک کو قانون بنانا ہے اس پہ, یعنی رسول اللہ نے کوئی قانون نہیں بنایا. تو بھائی شریعت رسول اللہ, اس کا مطلب ہے کہ رسول اللہ کی شریعت میں جو وہ کمپلیٹ کر کے گئے تھے اس میں کوئی اگر اپنی لونڈی سے پروسٹیٹیوشن کراتا ہے تو اس کی کوئی سزا نہیں ہے, اس میں تو لونڈی رکھنے کی بھی کوئی سزا نہیں ہے نا. اسلام کا سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ کسی انسان کو غلام یا لونڈی بنانے کی کوئی سزا نہیں ہے, ٹھیک ہے, بالکل اوکے ہے, جیسے باقی ریلیجنز میں اوکے ہے ویسے آپ کے پاس بھی اوکے ہے بالکل. اور آپ نے جو پوائنٹ رکھا, آپ نے کہا کہ رسول اللہ نے کسی کی سزا نہیں دی, نہ صرف سزا ہی نہیں دی نہیں, بلکہ ایک اس طرح کا تھا پمپ عبداللہ بن ابی, جس کو بعد میں وہ تو کہہ دیا, لیکن رسول اللہ نے اس کا جنازہ بھی پڑھایا. عبداللہ بن ابی نے یہ کام کروایا اپنی لونڈی سے, اور اس کا جنازہ بھی پڑھ دیا. اگر یہ کہیں گے نا اس کو تو وہ کہہ دیا منافق کہہ دیا, اس کو منافق اس بات پہ نہیں کہا, اس کو منافق اس لیے کہا تھا کیونکہ وہ سورہ روم کی جو آیت ہے کہ اس نے کہا کہ رسول اللہ میں روم پہ حملہ نہیں کرنا چاہتا تبوک میں, کیونکہ وہاں پہ بلونڈ بچیاں دیکھ کے نا, لڑکیاں دیکھ کے میں پاگل ہو جاؤں گا. آپ نے بھی کل کو اس طرح کا ایک حوالہ دیا تھا, تو اس نے کہا میں پاگل ہو جاؤں گا, اپنے آپ پہ قابو نہیں پا سکوں گا. تو رسول اللہ نے اس کو کہا, پھر وہ آیت آئی کہ تم لوگ گھر میں بیٹھنا چاہتے ہو یہ وہ, رسول, اور اس بات پہ اس کو منافق کہا تھا کہ یہ جہاد پہ نہیں جا رہا. تو یہ ان لوگوں کے تو اس وجہ سے نہیں کہا کہ وہ پمپنگ کراتا تھا, تو اس کو خیر اس پہ وہ یہ جواب دیں گے کہ وہ پہلے کراتا تھا, تو اسی لیے آیت آ گئی. تو رسول اللہ نے اس کے پھر جنازہ بھی پڑھا دیا. تو یہ ڈرامے بازی ہے. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے, تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.